جمعہ کے دن یہ منڈی لگتی ہے قریشی موڑ پہ یہ خان میں دیکھو کافی نارین سارے عمر کتنی ہو سی انہاں دی انہاں دی عمر ہو سی 6 میں اچھا ہن تو ماشاءاللہ چنگا سنگھ کو کہتے ہیں سر ماشاءاللہ بہت خوبصورت نیند لالا کن نیند 45 اچھا ماشاءاللہ بہت وڈے اسی طرح کے اور بھی کافی بڑے بڑے بکرے موجود ہیں 40 کے آس پاس ریٹ پانگ رہے ہیں چلو دیکھتے ہیں